بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں؟ آئی ہوپ ایوری تھنگ اوکے. تو فرینڈس، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، ہمارے چینل پر آپ سب کو ہر روز نیو آئیڈیاز دکھائے جا رہے ہیں جو آپ سب کو بہت ہی زیادہ پسند آتے ہیں. تو فرینڈس، آج بھی ہم اسی طرح کے نیو آئیڈیاز لے کر آئے ہیں آپ سب کی پسند کے مطابق، جو آپ سب کو بہت ہی زیادہ پسند آئے. تو فرینڈز، اسی طرح ہمارے آئیڈیاز دیکھتے رہے گا، ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہے گا، ہماری ویڈیوز کو شیئر کیجئے گا فرینڈز کے ساتھ، فیملی ممبر کے ساتھ، تاکہ وہ بھی ہمارے اسی طرح کے آئیڈیاز دیکھتے رہیں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کمنٹ کریں، ویڈیوز کو شیئر کریں. تو فرینڈز، اسی طرح ہمارے آئیڈیاز دیکھتے رہیے گا. تو فرینڈز، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، آج بھی ہم آپ سب کی پسند کے مطابق ڈیزائنس لے کر آئے ہیں جو آپ سب کو بہت ہی زیادہ پسند آ رہے ہوں گے. تو فرینڈز، آئی ہوپ کہ آپ سب ہمارے نیکسٹ آئیڈیاز کے لیے بہت ہی زیادہ ایکسائٹیڈ ہوں گے. تو فرینڈز، ہمارے نیکسٹ آئیڈیاز بھی آپ سب کی پسند کے مطابق ہوگا جو آپ سب کو بہت ہی زیادہ پسند آئے. تو فرینڈز، اسی طرح آئیڈیاز دیکھتے رہیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کمنٹ کیجئے گا، ویڈیوز کو شیئر کرنا مت بھولیے گا. اسی طرح فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ڈیزائنز اور آئیڈیاز دیکھتے رہیے گا. تو فرینڈز، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے آئیڈیاز دیکھیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، تو فرینڈز، ہمارے یہ آئیڈیاز اپنی فیملی ممبر کے ساتھ اور اپنے فرینڈز کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ وہ بھی ہمارے ڈفرینٹ سے آئیڈیاز دیکھیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کمنٹ کریں، ویڈیوز کو شیئر کیجئے گا. تو فرینڈز، اسی طرح کے فیشن ریلیٹڈ ڈفرینٹ ڈیزائنز اور آئیڈیاز دیکھتے رہیں، ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیں، بیل آئیکن کو پریس کریں. تو فرینڈز، آج آئی ہوپ کہ آپ سب کو ہمارے آج کے آئیڈیاز بہت ہی زیادہ پسند آ رہا ہوگا. آپ بہت ہی زیادہ ایکسائٹیڈ ہوں گے کہ ہمارے نیکسٹ آئیڈیاز آپ سب کی پسند کے مطابق ہو اور آپ سب کو بہت ہی زیادہ پسند آئے. تو فرینڈز، آئی ہوپ کہ آپ کو ہمارا نیکسٹ آئیڈیاز بہت ہی زیادہ پسند آئے. تو فرینڈز، اسی طرح فیشن ریلیٹڈ ڈفرینٹ ڈیزائنز اور آئیڈیاز دیکھتے رہیں اور بیل آئیکن کو پریس کریں اور ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہے گا. ہماری ویڈیوز کو لائک کیجئے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجئے گا. فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ڈیزائنز اور آئیڈیاز دیکھتے رہیں. تو فرینڈز، آج کی آپ سب کو ہماری کلیکشن کیسی لگی، پلیز ہمیں بتائیے گا. تو فرینڈز، اسی طرح کے آئیڈیاز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کمنٹ کریں، ویڈیوز کو شیئر کریں فرینڈز کے ساتھ، فیملی ممبر کے ساتھ. تو اوکے فرینڈز، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا. تو اوکے، اللہ.